پنجاب کے تعلیمی اداروں میں منشیات کی خرید و فروخت کے خلاف جنگ، وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز کا محکمہ نارکوٹکس کنٹرول میں انقلابی تبدیلیاں کرنے کا فیصلہ۔ نارکوٹکس کنٹرول میں ڈائریکٹر جنرل عہدے پر حاضر سروس آرمی آفیسر تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ محکمہ نارکوٹکس کنٹرول پنجاب کا ڈائریکٹر جنرل بریگیڈیئر رینک کا افسر ہوگا۔ جی ایس کیو نے پنجاب حکومت کی تجویز سے اتفاق کرتے ہوئے ڈپوٹیشن پر افسر فراہمی کی منظوری دے دی۔ نارکوٹکس کنٹرول میں 20 سے زائد سینئر افسران کو آرمی، اے این ایف اور پولیس سے ڈپوٹیشن پر تعینات کیا جائے گا۔ رضوان آصف ہمارے ساتھ ہیں، ان سے اس بارے میں مزید جان لیتے ہیں۔ جی رضوان، بتائے گا کیوں کر یہ فیصلہ کیا گیا؟ جی گزشتہ کچھ عرصے سے جو ہے لاہور سمیت پنجاب کے تعلیمی اداروں میں منشیات کا خرید و فروخت اور اس کا استعمال جو ہے اس کے بڑھنے کی شکایات تھیں۔ اس حوالے سے ایک سال سے حکومت جو مسلسل اقدامات کر رہی ہے، لیکن یہ معاملہ قابو میں نہیں آ رہا تھا، جس کے بعد اب حکومت پنجاب نے فیصلہ کیا ہے کہ محکمہ ایکسائز پنجاب کے زیر انتظام نارکوٹکس کنٹرول ونگ جو ہے اس کی تنظیم میں نو کی جائے۔ یہ محکمہ آج سے 3 سال قبل تشکیل پایا تھا، جس کا مقصد ہی تعلیمی اداروں کو منشیات سے پاک کرنا تھا، لیکن آج تک یہ غیر فعال تھا۔ اب وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز نے محکمہ فعال کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس مقصد کے لیے بجائے کہ سولین افسروں کو تعینات کرنے کے فیصلہ کیا گیا ہے کہ جی ایس یو کو درخواست کر کے بریگیڈیئر رینک کا حاضر سروس جو آرمی افسر ہے اس کو اس کا ڈی جی تعینات کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ 20 سے زیادہ سینئر افسران جو ہیں انہیں بھی مختلف محکموں، کسٹم، اے این ایف، پولیس اور دیگر محکموں سے ڈیپوٹیشن پر لایا جائے گا، جبکہ ابتدائی طور پر 200 سے زائد سولین جو افسران ہیں محکمہ ایکسائز اور پولیس سے ڈیپوٹیشن پر لے کے اس محکمے کو دیے جائیں گے۔ یہ محکمہ جو ہے یہ پنجاب بھر کے تمام اضلاع میں اپنی برانچز قائم کرے گا، اور اس کی اولین ترجیح جو وزیر اعلیٰ نے مقرر کی ہے وہ تعلیمی اداروں کو منشیات کے استعمال خرید و فروخت سے پاک کرنا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس ادارے کے لیے وسائل جو ہے اس کی فراہمی کا بھی حکم دے دیا گیا ہے۔ جدید گاڑیاں، وائرلیس اور اسلحہ جو ہے وہ اس ادارے کو فراہم کیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ رضوان۔